جی السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سمیرہ سویکر، اور آج میں آپ کے سامنے جو ریسیپی شیئر کر رہی ہوں وہ ہے املی اور کھجور کی چٹنی۔ بہت ہی زبردست اور ٹیسٹی یہ چٹنی بنتی ہے۔ املی اور کھجور کی چٹنی بنانے کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے، یہاں میرے پاس کھجور تھی، 8 کھجوریں ہیں، انہیں میں نے ہلکا سا پانی میں سوک کر دیا تھا اور اسے اچھی طرح میش کر لیا ہے۔ اگر آپ کے پاس سافٹ کھجوریں ہیں تو آپ ویسے ہی اسے میش کر لیجیے گا، لیکن میری جو کھجوریں تھیں وہ تھوڑی سی ہارڈ تھی، اس لیے میں نے اسے پانی میں تھوڑی دیر سوک کر کے رکھا رہا تاکہ یہ اچھی طرح سافٹ ہو جائے۔ 1/2 کپ میرے پاس املی کا پلپ ہے، 1/2 کپ براؤن شوگر ہے، اور 2 ٹیبل اسپون بھر کے وائٹ چینی ہے جو عام گھر میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ براؤن شوگر نہیں استعمال کرنا چاہتے تو آپ وائٹ چینی کوانٹٹی جو ہے ڈبل کر سکتے ہیں۔ 1/4 ٹی اسپون سرخ مرچوں کا پاؤڈر ہے، زیرا ہے 1/2 ٹی اسپون، اسے میں نے بھون کر کوٹ لیا ہے، نمک ہے 1/2 ٹی اسپون، چاٹ مسالہ پاؤڈر جائے گا 1/2 ٹی اسپون۔ یہاں پین کے اندر میں کھجور میش کی ہوئی وہ ڈال دوں گی، ساتھ ہی املی کا پلپ، زیرا، چاٹ مسالہ پاؤڈر، سرخ مرچ کا پاؤڈر، نمک، چینی، براؤن شوگر، ساتھ ہی میں اس کے اندر تھوڑا سا جو ہے وہ پانی ایڈ کر دوں گی تاکہ جو ہے اچھی طریقے سے یہ پک جائے چٹنی کو۔ ہم اچھی طرح مکس کریں گے اور اسے اتنا پکائیں گے کہ یہ جو جتنی بھی چیزیں ڈالی ہیں وہ اچھی طرح جو ہے وہ مکس ہو جائیں اور ایک چٹنی کی طرح اس کی شکل آ جائے۔ تو اسے میں میڈیم ہیٹ پر اسے کوک کروں گی 10 سے 15 منٹ کے لیے۔ جی چٹنی جو ہے وہ ہماری تھک ہو چکی ہے، یہاں پر میں اس کا چولہا کر دوں گی بند۔ ہماری چٹنی املی اور کھجور کی چٹنی تیار ہے، اسے میں اب سرونگ بول میں نکالوں گی۔ تیار ہے املی اور کھجور کی چٹنی، بہت ہی زبردست اور ٹیسٹی یہ چٹنی بنی ہے۔ ابھی یہ گرم ہے، جب یہ ٹھنڈی ہو جائے تو اسے آپ کسی بھی جار میں ڈال کر فریزر میں رکھ دیجیے، یہ پورا رمضان آپ جو ہے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔